بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز, ویلکم بیک ٹو اسٹائل ہاؤس, ویلکم بیک ٹو اندر ویڈیو. تو کیسے ہیں آپ سب؟ بہت امید ہے کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے, ٹھیک ٹھاک ہوں گے اور ویڈیو کا ویٹ بھی کر رہے ہوں گے. تو آج کی جو ویڈیو میں آپ لوگوں کے لیے لے کر آئی ہوں, ٹھیک ہے, وہ شلوار کے پانچا یا شلوار کا جو باٹم ڈیزائن ہوتا ہے اس سے ریلیٹڈ لے کر آئی ہوں. لیکن اس سے پہلے, اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں اور اگر ابھی تک آپ نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے پہلے آپ میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ لگے آل نوٹیفیکیشن کو پریس کرنا بالکل نہیں بھولیے گا, تاکہ ہر نئے ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک سب سے پہلے پہنچ سکے. اور یہ بالکل فری آف کاسٹ ہے, اور ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک ضرور کر دیجیے گا اور کمنٹس میں مجھے بتایا کریں کہ آپ کو ویڈیوز کیسے لگتی ہیں. جب آپ اچھے اچھے کمنٹس کرتے ہیں تو مجھے بھی بہت اچھا لگتا ہے. اچھا, تو ویڈیو کی بات کرتے ہیں. تو آج کی جو ویڈیو ہے, پہلے میں نے آپ کے ساتھ جو ہے نا کیپری اور ٹراؤزر کے ڈیزائنس پہ تو بہت ساری ویڈیوز شیئر کی ہیں جو کہ آپ لوگوں نے بہت پسند بھی کی ہیں. تو آج میں نے سوچا کہ کیپری اور ٹراؤزر سے ہٹ کے تھوڑا سا جو ہے نا شلوار کے پانچا کے ڈیزائنس جو ہے نا اس کے آپ کے ساتھ شیئر کروں, کیونکہ تھوڑی جو ہماری ایجڈ لیڈیز ہوتی ہیں, تھوڑی امیاں وغیرہ ہوتی ہیں, وہ تھوڑا کیپری پہننے میں کمفرٹیبل فیل نہیں کرتی تو ان کے لیے, لیکن وہ بھی اسٹائلش دکھنا چاہتی ہیں, تو پھر ان کے لیے میں نے سوچا کہ شلوار کے پانچے کے ڈیزائنس کو کیوں نہ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کیا جائے, تاکہ اگر آپ کیپری سے ہٹ کے کچھ ٹرائی کرنا چاہیں یا بڑی ایج کی لیڈیز ہیں جو کیپری نہیں پہننا چاہتی, یا پھر اگر جو کیپری یا سگریٹ ٹراؤزر, اگر وہ آپ کو سمر میں تھوڑا وارم افیکٹ دے اور آپ تھوڑا کھلا پہننا چاہیں, شلوار وغیرہ پہننا چاہیں, تو اس میں آپ کے پاس ڈیزائننگ کے لیے کافی ساری چوائسیز ہونی چاہیے. اسی لیے میں نے یہ ویڈیو کو آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کیا, تاکہ آپ لوگوں کے لیے جو ہے وہ ہیلپ فل رہ سکے. اور اس میں میں نے اس چیز کا خاص خیال رکھا ہے کہ ہر طرح کا جو پانچ ڈیزائن ہے نا وہ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں. مطلب اس میں میں نے جو ہے نا ڈوری کے ساتھ ڈیزائننگ کی ہوئی اس کو بھی ایڈ کی ہے, ٹھیک ہے, گوٹے کے ساتھ تھوڑی سی جو ڈیزائننگ ہے سمپلی کیجول پہننے کے لیے اس کو بھی, ٹھیک ہے, چھوٹے موٹے اگر کوئی موتی بیڈز وغیرہ کے ایڈیشن ہے اس کی بھی ڈیٹیلنگ میں نے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی ہے, ٹھیک ہے. پھر یہ کڑھائی اگر آپ کروانا چاہیں نا پانچوں کے اوپر وہ بھی, اور دوسرا تھریڈ کے ساتھ جو ہے نا آپ اپنے یہ جس طرح سے بھی آپ دیکھ رہے ہیں اسکن والا, ٹھیک ہے, تو پانچوں کے اوپر جو ہے نا تھریڈ کے ساتھ ڈیٹیلنگ کی ہوئی ہے سیم کلر کے ساتھ, ٹھیک ہے. یہ بھی آپ مارکیٹ وغیرہ سے یا ٹیلر وغیرہ سے ایزیلی کروا سکتے ہیں. بٹنز آپ لگا سکتے ہیں, لیسز کی آپ ایڈیشن کر سکتے ہیں, ٹھیک ہے, پنٹکس لگا سکتے ہیں. ہاں, پنٹکس کی نا ایک اور اچھی سی ویڈیو میں آپ لوگوں کے ساتھ بہت جلد انشاءاللہ شیئر کرنے والی ہوں, ٹھیک ہے, وہ بھی آپ لوگوں کو بہت اچھی لگے گی. اور اس کے علاوہ آپ جس طرح سے بھی چاہیں اپنی شلوار کے جو پانچا ہے اس کو بہت اچھے طریقے سے آپ سٹائل کر سکتے ہیں. اور یہ نہ صرف لیڈیز بلکہ لڑکیاں بھی اگر اس کو پہنتی ہیں نا کسی بھی چیز کے ساتھ اچھے طریقے سے سٹائل کر کے کیری کریں تو یہ بہت اچھی لک دیتا ہے. تو آپ نے ویڈیو میں دیکھا ہوگا کہ میں نے بہت مختلف طرح کے جو ہے نا وہ سٹائلز آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر دیے ہیں, ٹھیک ہے. اور پنجابی جو شلواریں ہیں وہ میں نے اس لیے اس پہ ایڈ نہیں کی کیونکہ ان کے اوپر میں نے پہلے سے ایک الگ ویڈیو بنائی ہوئی ہے, اس میں پنجابی ڈریسز اگر آپ میرے چینل پہ جا کر سرچ کریں گے تو اس میں مل جائیں گی, تو وہ جن کو وہ شلواریں چاہیے وہ وہاں سے جا کے دیکھ سکتے ہیں, ٹھیک ہے. سمپل لیسز کے ساتھ بھی آپ ڈیٹیلنگ اس کی کر سکتے ہیں. تو مجھے امید ہے کہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی, اس کو لائک کر دیں. ملتے ہیں آپ کے ساتھ نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال. اللہ حافظ.